बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। नहुम जमात के इस सेशन में आज हम तारीख का मुताला करेंगे। सबक नंबर 4 मुआशी तरक्की के एक बहुत अहम मौजू 5 साला मनसूबाबंदी के मुतालिक तफसीली मालूमात हासिल करेंगे आपकी दरसी किताब की मदद से। सबक के पहले हिस्से में हम मुश्तरक मुआशी निज़ाम के मुतालिक तफसीली मालूमात हासिल कर चुके हैं। हम जानते हैं कि मुश्तरक मुआशी निज़ाम की हयत का इस्तेमाल और 5 साला मनसूबाबंदी इख्तियार करके भारत ने तरक्की की समत पेशरफ्त की है। आज के सेशन में हम उन्हीं मुख्तलिफ 5 साला मनसूबों का मुफस्सल मुताला करेंगे। सबसे पहले सबक के अहम निकात पर एक नज़र डालते हैं। मुश्तरक मुआशी निज़ाम की कबूलियत, इसके मुतालिक हम पिछले सेशन में तफसील से मालूमात हासिल कर चुके हैं। फिर 5 साला मनसूबाबंदी, बैंकों का कौमियाना, 20 निकाती प्रोग्राम, मिल मज़दूरों की हड़ताल और 1991 की नई मुआशी पॉलिसी। 15 अगस्त सन 1947 को भारत आज़ाद हुआ। सारा मुल्क आज़ादी की खुशी से झूम उठा। एक तरफ आज़ादी की खुशी थी तो दूसरी तरफ मुल्क बहुत सारे मसाइल से दो चार था। आज़ादी से कबल गैर मुल्की हुकूमत ने भारत का खूब मुआशी इस्तेहसाल किया था। इफलास, बेरोज़गारी, आबादी में इजाफ़ा, गैर मयारी तर्ज़ ज़िंदगी, ज़राअत सनतों की कम पैदावारियत के अलावा साइंस और टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक पसमानदगी जैसे मसाइल मुल्क को दरपेश थे, जिनके हल के लिए मनसूबाबंदी की ज़रूरत थी। सन 1950 में भारत सरकार ने मनसूबाबंदी बोर्ड तश्कील दिया। वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू इस बोर्ड के सदर थे। इस बोर्ड ने ज़राअत और देही तरक्की, मुतवाज़न सनतकारी, तर्ज़ ज़िंदगी का मेयार, जमहूरियत से हम आहंग मुआशी तरक्की की मनसूबाबंदी की। मनसूबाबंदी के खदोखाल और अमल आवरी में अवामी शिरकत और फ़र्द की तरक्की में मुआविन 5 बरसों की मनसूबाबंदी को ही 5 साला मनसूबाबंदी कहते हैं। मनसूबाबंदी के बुनियादी उसूल भी हम पिछले सेशन में जान चुके हैं। किसी मुल्क के वसाइल की मुनासिब तक़सीम और नफरी क़ुव्वत का मुनासिब इस्तेमाल उस मुल्क के अवाम की ज़रूरियात की तकमील के लिए किया जाना चाहिए। यही 5 साला मनसूबाबंदी का उमूमी बुनियादी उसूल है। पिछले सेशन में हासिल की गई मालूमात के इआदे के बाद आइए अब 5 साला मनसूबों के मुतालिक मालूमात हासिल करते हैं। आज़ादी के बाद मुल्क के माशी मसाइल के हल के लिए
اور ملک کی معاشی ترقی کے لیے سن 1951 میں پہلا 5 سالہ منصوبہ شروع کیا گیا. 5 سالہ یعنی 5 years. تو یہ تھا پہلا 5 سالہ منصوبہ 1951 سے لے کر 1956 تک. آئیے دیکھتے ہیں اس منصوبے کا مقصد کیا تھا اور مقصد کے حصول میں کس حد تک کامیابی ملی. اس منصوبے میں زراعت، سماجی ارتقاء، آبپاشی اور انسداد سیلاب. انسداد یعنی روک تھام، انسداد سیلاب یعنی سیلاب کی روک تھام، توانائی کے وسائل، دیہی اور چھوٹی صنعتیں، بڑی صنعتیں اور معدنیات، نقل و حمل، تعلیم اور صحت جیسے شعبوں پر کثیر خرچ کیا گیا. یہ منصوبہ منظم طریقے سے ترقی کی بنیاد گزاری کرنے والا منصوبہ تھا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ ہندوستان ایک زرعی ملک ہے، لہٰذا اس پہلے ہی منصوبے میں زراعت اور زراعت سے جڑے ہوئے جو کام ہیں ان پر کثیر رقم خرچ کی گئی اور جو بنیادی سہولتیں ہیں انہیں اہمیت دی گئی. تو یہ تھا پہلا 5 سالہ منصوبہ. پہلے 5 سالہ منصوبے کے بعد 1956 میں دوسرا 5 سالہ منصوبہ شروع کیا گیا 1956 سے 1961 کے لیے. اس منصوبے میں صنعت کاری کے نہایت اہم مقاصد کا حصول شامل تھا. درگا پور، بھلائی، رورکیلا میں فولاد کے کارخانے، سندری میں کیمیائی کھاد کا کارخانہ، چترنجن میں ریلوے انجن بنانے کا کارخانہ، پیرامبور میں ٹرین کے ڈبے بنانے کا کارخانہ، وشاکھاپٹنم میں جہاز سازی کا کارخانہ وغیرہ جیسی بڑی اور بھاری صنعتوں کے کارخانے عوامی شعبے میں قائم کیے گئے. ہم نے غور کیا پہلے 5 سالہ منصوبے میں زراعت اور اس سے متعلق جو صنعتیں تھیں، چھوٹی اور دیہی صنعتیں جو تھیں ان پر زور دیا گیا، ان کی ترقی کو پیش نظر رکھا گیا. اور دوسرے 5 سالہ منصوبے میں صنعت کاری کے نہایت اہم مقصد کو شامل کیا گیا. انڈسٹریلائزیشن کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے دوسرے 5 سالہ منصوبے میں صنعتوں کی ترقی کے، بڑی اور بھاری صنعتوں کی ترقی کے منصوبے بنائے گئے. چترنجن میں ریلوے انجن بنانے کا کارخانہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے بھلائی فولاد کا کارخانہ. دوسرے 5 سالہ منصوبے میں زراعت کے لیے آب رسانی کی خاطر بھاکرا ننگل، دامودر جیسے وسیع بند بنائے گئے. اس منصوبے کی وجہ سے قومی پیداوار میں اضافہ ہوا. اب بات کرتے ہیں تیسرے 5 سالہ منصوبے کی جو شروع ہوا 1961 میں. تو 1961 سے لے کر 1966 تک تیسرا 5 سالہ منصوبہ. تیسرے 5 سالہ منصوبے کے تحت زراعت اور صنعتوں کی ترقی میں توازن قائم رکھنا تھا. ایسا نہ ہو کہ زراعتی شعبہ ترقی کرے اور صنعتیں پچھڑ جائیں، یا صنعتی ترقی تو ہو مگر زراعتی شعبہ جو ہے وہ عدم توجہی کا شکار ہو جائے. ایسا نہ ہو، اس لیے تیسرے 5 سالہ منصوبے میں زراعت اور صنعتوں کی ترقی میں توازن قائم رکھنے کی کوشش کی گئی. اس کے علاوہ ہر سال قومی پیداوار میں اضافہ، بھاری صنعتوں، نقل و حمل اور معدنی صنعتوں کی ترقی، عدم مساوات کو دور کرنے اور روزگار کے مواقع کی توسیع اس منصوبے کے
اہم مقاصد تھے۔ تو تیسرے 5 سالہ منصوبے میں زراعت اور صنعتوں کی ترقی میں توازن قائم رکھنے کی کوشش کی گئی اور ہر سال قومی پیداوار میں اضافے پر زور دیا گیا۔ اس کے لیے بہت ضروری تھا کہ روزگار کے مواقع کی توسیع ہو، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو روزگار ملے۔ یہ اس منصوبے کا اہم مقصد تھا۔ تیسرے 5 سالہ منصوبے کے بعد 3 1 سالہ منصوبے تیار کیے گئے۔ تیسرا 5 سالہ منصوبہ 1961 سے 1966 تک تھا۔ 1966 سے 1969 3 1 سالہ منصوبے تیار کیے گئے۔ اس دوران شدید قحط سالی کا سامنا کرنا پڑا۔ چین کے حملے اور پاکستان سے جنگ کی وجہ سے حکومت کو ترقی کے کاموں کی بجائے دفاعی سرگرمیوں کی طرف زیادہ توجہ دینی پڑی، جس کی وجہ سے ملک کے معاشی نظام پر برا اثر پڑا۔ بھارت کی خارجہ پالیسی کے متعلق معلومات حاصل کرتے وقت ہم یہ پڑھ چکے ہیں کہ دفاع ایک اہم ملکی مفاد ہے، لہٰذا جب چین اور پاکستان کے حملے ہوئے تو حکومت کی ساری توجہ ملک کے دفاعی کاموں کی طرف منتقل ہو گئی اور حکومت کو ترقی کے کاموں کی بجائے دفاعی سرگرمیوں کی طرف زیادہ توجہ دینی پڑی۔ نتیجہ کیا ہوا؟ ملک کے معاشی نظام پر اس کا برا اثر پڑا۔ دیکھتے ہیں ان مسائل کے بعد چوتھے 5 سالہ منصوبے میں کس طرح ترقی کی رفتار میں اضافہ ہوا۔ تو بات کرتے ہیں چوتھا 5 سالہ منصوبہ 1969 تا 1974۔ اس منصوبے کے مقاصد طے کرتے وقت بھارت کو خود کفیل بنانا، حکومت کی جانب سے بنیادی صنعتوں کی ترقی، معاشی ترقی کی رفتار میں اضافہ اور اشتراکی معاشرے کا تانا بانا تیار کرنے کی طرف توجہ دی گئی۔ اس منصوبے کے دوران ایک بہت اہم کام یہ ہوا کہ ملک کے 14 اہم بینکوں کو قومیہ لیا گیا۔ جب ہم بینکوں کا قومیانہ سمجھیں گے تب اس کے تعلق سے تفصیل سے معلومات حاصل کریں گے۔ تو چوتھے 5 سالہ منصوبے میں اہم مقصد تھا بھارت کو خود کفیل بنانا۔ چوتھے 5 سالہ منصوبے کے دوران بھارتی معاشی نظام کو بنگلہ دیش کی جنگ کے اثرات برداشت کرنے پڑے، پناہ گزینوں پر ہونے والا خرچ برداشت کرنا پڑا۔ اس کے علاوہ سرکاری ملازمین اور ریلوے ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ، بین الاقوامی بازار میں پیٹرول کے بڑھتے داموں کی وجہ سے ملکی معاشی نظام کو بہت نقصان برداشت کرنا پڑا، لہٰذا یہ منصوبہ توقع کے مطابق کامیاب نہیں ہو سکا۔ اور اب 5واں 5 سالہ منصوبہ 1974 سے لے کر 1979۔ آئیے دیکھتے ہیں 5ویں 5 سالہ منصوبے میں کون سے مقاصد شامل تھے۔ غریبی دور کر کے ملک کو معاشی لحاظ سے خود کفیل بنانے کے مقصد کے پیش نظر یہ منصوبہ بنایا گیا تھا۔
इस मंसूबे में कौमी पैदावार में इजाफा, बड़े पैमाने पर रोज़गार की फराहमी, तालीम, सेहत बख्श तग़ज़िया, पीने के पानी की फराहमी, देही इलाक़ों में तिब्बी सहूलतों की फराहमी, देही इलाक़ों में बिजली की फराहमी और नक़्ल हम्ल के लिए रास्तों की तामीर। इनके अलावा समाजी फलाह व बहबूद के मंसूबों की वसी पैमाने पर अमल आवरी, ज़रई तरक्की, बुनियादी सनतों में इजाफ़ा, अनाज और दिगर लवाज़माते ज़िंदगी की ख़रीद मुकम्मल खुद इख्तियार तरीके से करके अवामी निज़ाम तक़सीम के ज़रिए बराह रास्त कीमत पर गरीबों तक पहुँचाना जैसे मकासद शामिल थे। तो हम देखते हैं अवामी निज़ाम तक़सीम जो है, राशनिंग सिस्टम, आपको पता होगा राशन की जो दुकानें होती हैं उसमें अनाज और दिगर अहम ज़रूरत की चीज़ें बिल्कुल मुनासिब दामों में दस्तयाब होती हैं, और जिनके पास राशन कार्ड होते हैं वो वहाँ जाकर उन दुकानों से अपनी ज़रूरत की चीज़ें मुनासिब दाम देकर ख़रीद सकते हैं। तो लिहाजा 5वां पंचसाला मंसूबा जो था उसमें मुल्क को माशी लिहाज से खुद कफ़ील बनाने का मकसद पेश नज़र था। पाँचवें पंचसाला मंसूबे के दौरान इंसदाद इफ़लास यानी इफ़लास की रोकथाम और रोज़गार की फराहमी में इजाफ़ा मुमकिन ना हो सका। मुल्क में सियासी उथल पुथल और हुकूमतों की तब्दीली की वजह से 5वें पंचसाला मंसूबे में गरीबी को दूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार की फराहमी मुमकिन ना हो सकी। और अब बात करते हैं छठे पंचसाला मंसूबे की, 6th 5-year प्लान 1980 to 1985। इस मंसूबे के तहत इफ़लास का सिद्देबाब यानी गुर्बत का ख़ात्मा और रोज़गार की फराहमी में इजाफ़े पर ज़ोर दिया गया। इस मंसूबे के मंदरज ज़ैल मकासद थे: माशी निज़ाम की शरह तरक्की में काबिल लिहाज इजाफ़ा, गुर्बत और बेरोज़गारी में कमी, छोटे ख़ानदान की इफ़ादियत को रज़ाकाराना तौर पर कबूल करके बढ़ती आबादी पर काबू पाना। इन मकासद के हुसूल के लिए छठे पंचसाला मंसूबे के तहत मंदरज ज़ैल प्रोग्रामों पर अमलावरी की गई। मशमूल देही तरक्याती प्रोग्राम, जिसे इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम कहते हैं, देही बेज़मीन रोज़गार ज़मानत प्रोग्राम यानी रूरल लैंडलेस एम्प्लॉयमेंट गारंटी प्रोग्राम, कौमी देही रोज़गार प्रोग्राम, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम जिसे कहा जाता है, और सेलम फौलाद प्रोजेक्ट। सेलम स्टील प्लांट के तहत हम देखते हैं कि तमिलनाडु रियासत के सेलम डिस्ट्रिक्ट में बेंगलोर नेशनल हाईवे 44 पर सेलम स्टील प्लांट शुरू किया गया ताकि स्टील की पैदावार में मुल्क की खुद किफालत में इजाफा हो। तो ये है सेलम फौलाद प्रोजेक्ट। बात करते हैं 7वें पंचसाला मंसूबे की, 7th 5-year प्लान 1985 to 1990। इस मंसूबे के तहत ग़िज़ा, रोज़गार और पैदावारियत पर जोर दिया गया था।
ترقی، جدید کاری، خود انحصار، سماجی انصاف پر زور دینا، پیداوار کے وسائل میں اصلاحات کرنا، قومی پیداوار میں ہر سال 5% کا اضافہ کرنا، اناج کی پیداوار میں اضافہ کرنا اس منصوبے کے اہم مقاصد تھے۔ اس منصوبے کے تحت مندرجہ ذیل پروگرام شروع کیے گئے: جواہر روزگار منصوبہ، اندرا رہائشی منصوبہ، 10 لاکھ کنووں کی کھدائی کا منصوبہ۔ روزگار کی فراہمی کے نقطہ نظر سے 7واں 5 سالہ منصوبہ نہایت مؤثر ثابت ہوا۔ 8ویں 5 سالہ منصوبے کے تحت نجی شعبے یعنی پرائیویٹ سیکٹر کو اہمیت دی گئی۔ اس منصوبے کی خصوصیات حسب ذیل تھیں: قومی پیداوار کی شرح 6.5% تک برقرار رکھنا، آبادی میں اضافے پر روک لگانا، چھوٹے خاندان کی افادیت کے پروگراموں کی حوصلہ افزائی کرنا، ابتدائی تعلیم کی توسیع کے ذریعے ناخواندگی کا خاتمہ کرنا۔ تو یہ 8ویں 5 سالہ منصوبے کی خصوصیات تھیں۔ اس منصوبے کے تحت مندرجہ ذیل پروگرام شروع کیے گئے: وزیر اعظم روزگار منصوبہ، خواتین کو خود کفیل بنانے کا منصوبہ، قومی سماجی معاشی امداد منصوبہ، دوپہر کی غذا کا منصوبہ، اندرا منصوبہ برائے خواتین، گنگا کلیان منصوبہ۔ 8ویں 5 سالہ منصوبے میں نجی شعبے کی اہمیت میں اضافہ ہوا۔ ملک میں نجی سرمایہ کاروں کے ذریعے شروع کی گئے جو کارخانے تھے، جو صنعتیں تھیں، انہیں کافی بڑھاوا ملا، اور چونکہ نجی شعبے میں سرمایہ کاری کا مقصد ہوتا ہے منافع کمانا، لہٰذا لوگ اس میں زیادہ محنت کرتے ہیں اور زیادہ توجہ دیتے ہیں، پیداوار میں اضافے پر کافی زور ہوتا ہے۔ تو چونکہ 8ویں 5 سالہ منصوبے کے تحت نجی شعبے کو اہمیت دی گئی تھی، لہٰذا 8ویں 5 سالہ منصوبے میں نجی شعبے یعنی پرائیویٹ سیکٹر کی اہمیت میں اضافہ ہوا۔ اور اب بات کرتے ہیں 9ویں 5 سالہ منصوبے کی، 9th 5-year plan from 1997 to 2002۔ اس منصوبے کے تحت زراعت اور دیہی ترقی پر زور دیا گیا تھا، معاشی ترقی کی شرح میں اضافہ، بنیادی شعبوں میں مثبت مسابقت کا ماحول، غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے صنعتی حکمت عملی کو نئی سمت دینا اس منصوبے کے اہم مقاصد تھے۔ اس منصوبے کے تحت سورن جینتی شہری روزگار منصوبہ، بھاگیہ شری فلاح اطفال منصوبہ، راج راجیشوری فلاح نسواں منصوبہ، سورن جینتی دیہی خود روزگار منصوبہ، جواہر دیہی خوشحالی منصوبہ، انتیودے اناج منصوبہ، وزیر اعظم سڑک منصوبہ وغیرہ پروگرام شروع کیے گئے۔ اس 5 سالہ منصوبے کے تحت مواصلاتی نظام اور خدماتی شعبے میں متوقع ترقی کا مقصد حاصل ہوا۔ تعمیرات اور نقل و حمل کے شعبوں کی ترقی میں بھی
इजाफा हुआ। तो आज हमने मंसूबाबंदी का जायज़ा लेते हुए मुख्तलिफ 5 साला मंसूबों को तफसील से समझने की कोशिश की और हमने ये जाना कि किस तरह 5 साला मंसूबाबंदी इख्तियार करके भारत ने तरक्की की समत पेशरफ्त की है। बैंकों का कौमियाना। भारत ने आज़ादी के बाद मुश्तरक माशी निज़ाम इख्तियार किया था। मुश्तरक माशी निज़ाम आप अच्छी तरह जानते हैं, इसमें निजी सरमायाकारी भी होती है, निजी शोबा होता है और अवामी शोबा होता है। अवामी शोबा जिसमें मिल्कियत हुकूमत के कब्ज़े में होती है और हुकूमत अवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम करती है। तो भारत ने आज़ादी के बाद मुश्तरक माशी निज़ाम इख्तियार किया था। मंसूबे की अमलावरी में खलल पड़ने की सूरत में उसकी तलाफ़ी के लिए बैंकों को कौमियाना वक्त की अहम ज़रूरत थी। बैंकों को कौमियाना, जिसे हम अंग्रेज़ी में कहते हैं नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक। बैंकों को कौमियाने के बाद उन्हें हासिल शुदा मुनाफा हुकूमत के खजाने में जमा होना था। पंडित जवाहरलाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री के दौरे इक़्तिदार में भारत में बैंकों का कारोबार निजी शोबे की इजारादारी का कारोबार था। ये बैंक सनती ग्रोहों की नुमाइंदगी करते थे। सनतों के मुनाफे और तरक्की में इजाफे के लिए बैंकों की इंतज़ामी मजलिस के अराकीन नहायत फ़ाल रहते थे। इस सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए हुकूमत ने इंपीरियल बैंक को सन 1955 में कौमिया लिया और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की शक्ल में उसकी तश्कीले नौ की। तो आपने देखा होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की मुख्तलिफ शाखें आपके इलाके में भी होंगी। तो दरअसल इंपीरियल बैंक को सन 1955 में कौमिया कर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की शक्ल में उसकी तश्कीले नौ की गई। इस बैंक ने निहायत कलील अरसे में मुल्क भर में अपनी शाखें खोलकर सरकारी तरक्की में अहम किरदार अदा करना शुरू कर दिया। क्या आप जानते हैं वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी ने 19 जुलाई 1969 को 14 बैंकों को कौमिया लिया था। इनमें इलाहाबाद बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा, बैंक ऑफ इंडिया, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, कैनरा बैंक, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, देना बैंक, इंडियन बैंक, इंडियन ओवरसीज बैंक, पंजाब नेशनल बैंक, सिंडिकेट बैंक, यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया, यूनाइटेड कमर्शियल बैंक, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और फिर 1980 में मज़ीद 6 बैंकों को कौमिया लिया गया। तो ये था बैंकों का कौमियाना। और आइए अब बात करते हैं 20 निकाती प्रोग्राम की। 1 जुलाई सन 1975 को वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी ने 20 निकाती प्रोग्राम का ऐलान किया। इस प्रोग्राम के अहम निकात कुछ इस तरह थे। सबसे पहले ज़रई और शहरी हिस्सों में ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन का हुसूल, इमलाक की मसावी तक़सीम, ज़रई मज़दूरों को अक़ल तरीन उजरत, आब रसानी के मंसूबों में इजाफ़ा करना। तो इस तरह कोशिश की गई
کہ امیر اور غریب کے درمیان فاصلے کو کم کیا جائے۔ زرعی مزدوروں کو استحصال سے روکنے کے لیے ان کے لیے اقل ترین اجرت کی بات کی گئی۔ کسانوں کے لیے آب رسانی کے منصوبوں میں اضافہ کیا گیا۔ نمبر 2، صنعتی شعبوں میں مزدوروں کی حصہ داری، قومی تربیت اسکیم اور بندوا مزدوری کا خاتمہ۔ اب دیکھیں، صنعتی شعبے میں سرمایہ دار کا اہم مقصد ہوتا ہے زیادہ سے زیادہ منافع کمانا۔ وہ کیوں مزدوروں کو اپنے منافع میں حصہ دیں گے؟ لیکن 20 نکاتی پروگرام میں اس بات پر زور دیا گیا کہ صنعتی شعبوں میں مزدوروں کی حصہ داری ہو۔ قومی تربیت اسکیم اور بندوا مزدوری کا خاتمہ کرنا 20 نکاتی پروگرام میں شامل تھا۔ نمبر 3، ٹیکس چوری، معاشی جرائم اور اسمگلنگ کی روک تھام کرنا۔ اب حکومت کی آمدنی کا ایک اہم ذریعہ ہے ٹیکس، جو عوام ادا کرتے ہیں، اور انہی ٹیکس کے روپوں سے، اس آمدنی سے حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے کام کرتی ہے۔ لیکن اگر لوگ ٹیکس ادا نہیں کریں گے یا ٹھیک طرح سے ٹیکس ادا نہیں کریں گے تو یقیناً حکومت کی آمدنی میں کمی واقع ہوگی۔ لہٰذا ٹیکس چوری کی روک تھام کرنا، اس کے علاوہ اسمگلنگ کی روک تھام کرنا۔ اسمگلنگ یعنی اشیاء کا غیر قانونی طور پر اشیاء کو غیر قانونی طور پر ملک میں لانا یا ملک سے باہر لے جانا اسمگلنگ کہلاتا ہے، تو اس کی روک تھام کرنا۔ تو اس طرح 20 نکاتی پروگرام میں مختلف معاشی جرائم کی روک تھام کو شامل کیا گیا۔ نمبر 4، لوازمات زندگی کی قیمتوں پر قابو۔ راشننگ نظام یعنی خوراک وغیرہ متعین مقدار میں تقسیم کرنا راشننگ نظام کہلاتا ہے، اس میں اصلاحات کرنا۔ راشننگ نظام کے ذریعے ضرورت کی اشیاء ضرورت مندوں کو مناسب داموں میں فروخت کی جاتی ہیں۔ لہٰذا جو لوازمات زندگی ہیں، جو اسینشیلز ہیں، جو ضروری چیزیں ہیں، ان کی قیمتوں کو بڑھنے سے روکنا، ان کی قیمتوں پر قابو رکھنا۔ امیر تو خرید سکتے ہیں، لیکن غریب انہیں کس طرح خریدیں گے؟ اور اگر وہ ضروری چیزیں ہیں تو یقیناً ان کی قیمتوں پر قابو پانا ضروری ہے۔ تو 20 نکاتی پروگرام میں لوازمات زندگی کی قیمتوں پر قابو اور راشننگ نظام میں اصلاحات کرنا شامل تھا۔ نمبر 5، دستکاری کے شعبے کی ترقی کے ذریعے بہترین کپڑے کی صنعتوں کی تیاری، کمزور طبقات کو قرض سے نجات، گھروں کی تعمیر، نقل و حمل کی سہولیات، اسکولوں کے لیے تعلیمی وسائل فراہم کرنا۔ تو یہ تھے 20 نکاتی پروگرام کے اہم نکات، جس کے ذریعے عوام کی فلاح و بہبود کی کوشش کی گئی، ملک کی معاشی ترقی کی کوشش کی گئی۔ تو اب تک ہم نے سبق کے کن اہم نکات کا جائزہ لیا؟ مشترک معاشی نظام کی قبولیت، 5 سالہ منصوبہ بندی، بینکوں کا قومیانہ اور 20 نکاتی پروگرام۔ امید ہے یہ سارے نکات آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ And it's activity time now۔ آپ کی درسی کتاب میں صفحہ نمبر 22 پر آپ کے لیے سرگرمی دی ہوئی ہے۔ یہ جدول مکمل کیجیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس ٹیبل میں 3 کالمز ہیں۔ پہلا ہے 5 سالہ منصوبہ، دوسرا مدت اور تیسرا ہے مقاصد۔ تو ابھی ہم نے 9 5 سالہ منصوبوں کے بارے میں تفصیل سے معلومات حاصل کی۔ یقیناً اس جدول کو مکمل کرنا آپ کے لیے آسان ہوگا۔ تو آپ کوشش کیجیے، اور آپ چاہیں تو اپنے جوابات ہمیں اس ای میل پر
मेल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह अगले सेशन में मिलते हैं। आज का हमारा सेशन यहीं मुकम्मल हुआ। इंशाल्लाह अगले सेशन में ज़रूर मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।